بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی آل سیدنا محمد و بارک وسلم صلی علی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اباب ذی وقار حافظ محمد ارشد نقشبندی ایک خوبصورت پیغام کے ساتھ حاضری خدمت ہے. مکہ شریف اور مدینہ شریف کی حاضری کے لیے جانا ایک بہت سعادت اور بہت بندہ مومن کے لیے نعمت کی صورت ہے, اور وہ لوگ بہت خوش نصیب ہوتے ہیں جن کا انتخاب کیا جاتا ہے کہ حجاج کی خدمت کی جائے. اور اس خوبصورت ماحول کے لیے, اس خوبصورت سفر کے لیے جن احباب کا بھی انتخاب اللہ کی بارگاہ سے ہوتا ہے ان پہ بڑا ناز آتا ہے ہمیں کہ وہ حجاج کی خدمت کرتے ہیں. اسی انتخاب پر ایک اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے ہمیں ایک خوبصورت نام دیکھنے کو مل رہا ہے, پاشا رائل ٹریول اینڈ ٹور. یہ حافظ حسن فرید صاحب بہت محبت والے, بڑے پیار والے, بڑے ادب والے, بڑے سلیقے اور قرینے کے ساتھ دوستوں سے ملنے والے ایک شخصیت ہیں. اور ان کی پوری ٹیم, پاشا رائل ٹریول اینڈ ٹورز کی پوری ٹیم آپ کی خدمت کے لیے حاضری خدمت ہے. ہم اللہ کی بارگاہ سے امید کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک نے ان کا انتخاب کیا ہے کہ حجاج کی خدمت پہ معمور کیا ہے. آپ سب سے بھی گزارش ہے کہ آپ سب لوگ ان کو جوائن کریں اور اپنے سفر کو خوبصورت اور اپنے سفر کو مزید خوبصورتی سے مزین کرنے کے لیے پاشا رائل ٹریول اینڈ ٹور کے ساتھ ایک بار تو کم از کم ضرور سفر کیجئے. پھر اس کے بعد انشاءاللہ امید ہے کہ آپ ہمیشہ کے ساتھ, ہمیشہ کے لیے ان کے ساتھ جڑ جائیں گے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.